नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। खबरनामे में आपका खैर मकदम है। सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। जिले वरंगल में KTPP के दूसरे यूनिट का आगाज, वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने किया इफ्तिताह। हैदराबाद का हर शहरी नितिन गडकरी और RSS से ज्यादा कौम परस्त है। मरकजी वजीर के रिमार्क्स की सदर मजलिस ने की मजम्मत। GHMC एक्ट में तरमीम पर अपोजिशन की हुकूमत पर तनकीद। रियासती वजीर ने कहा गैर जरूरी वावेला मचाया जा रहा है। तेलंगाना में 2 मई को MSET मुनक्किद होगा। महकमे आला तालीम ने मुसाबकती इम्तिहानात का शेड्यूल जारी कर दिया। बोयनपल्ली में खातून की आंखों में पाउडर फेंककर तिलाई चेन छीन ली गई। और सूदखोरों की हरासानी का शिकार मुतासरीन से साउथ जोन पुलिस की अपील का मुस्बित रद्द अमल। कई अफराद पुलिस से रुजू। सुर्खियां आपने देखी है, बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने कहा है कि साल 2019 तक तेलंगाना को फाजिल बरकी पैदावार की रियासत में तब्दील किया जाएगा। जिले वरंगल के गोनापुरम मंडल के दुबापल्ली में KTPP के दूसरे यूनिट को वज़ीर आला ने कौम को मौनून किया। इस मौके पर खिताब करते हुए वज़ीर आला ने कहा कि अवाम ही हमारी बॉस है। तेलंगाना तहरीक और हालिया लोकसभा के इंतखाब में वरंगल के अवाम ने TRS पर जो एतमाद किया है, TRS हुकूमत अवाम की इस मोहब्बत और एतमाद का एहतराम करती है। KCR ने तेलंगाना के अवाम से इजहार तशक्कुर किया। उन्होंने कहा कि अपोजिशन की जमानत जब्त कराने पर भी वो वरंगल के अवाम के शुक्रगुजार हैं। वज़ीर आला ने बताया कि KTPP के दूसरे बरकी प्लांट के लिए 600 मेगावाट बरकी पैदावार होगी। 900 एकड़ अराजी पर प्लांट कायम किया गया है। KCR ने कहा कि रियासत के बरकी प्रोजेक्ट्स की तकमील के लिए हुकूमत मुमकिना इक़दामात कर रही है। बाद में वज़ीर आला ने वरंगल के तरक्याती कामों का जायजा लिया। इस मौके पर उन्होंने बरकी के तमाम कॉन्ट्रैक्ट मुलाजमीन को मुस्तकिल करने का ऐलान किया। KCR ने कहा कि कल्याण लक्ष्मी के लिए सिर्फ BC तबका नहीं बल्कि हर राशन कार्ड रखने वाला मुस्तहक होगा। वरंगल के लिए हर साल 300 करोड़ रुपए मख्तस किए जाएंगे। 130 करोड़ से SRSP प्रोजेक्ट और दीगर नालों की सफाई के काम भी अंजाम दिए जाएंगे। सदर मजलिस बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने मजलिस और हैदराबाद से मुताल्लिक मरकजी वजीर नितिन गडकरी के रिमार्क्स की शदीद मजम्मत की है। मीडिया से बात करते हुए बैरिस्टर ओवैसी ने कहा कि एक सीनियर काबीना के वजीर होने के बावजूद भी गडकरी ने हैदराबाद को बदनाम करने की कोशिश की है। उन्होंने कहा कि हैदराबाद के अवाम गडकरी और RSS से ज्यादा कौम परस्त हैं। सिर्फ बलदी इंतखाबात में सियासी फ़ायदा हासिल करने के लिए हैदराबाद के अवाम पर मुखालिफ मुल्क होने का इल्ज़ाम लगाना मुनासिब नहीं है। सदर मजलिस ने नितिन गडकरी से हैदराबादी अवाम से माफ़ी मांगने का मुतालबा किया। पठानकोट दहशतगर्द हमले की मजम्मत करते हुए बैरिस्टर ओवैसी ने कहा कि अभी तक इस सिलसिले में तफसीलात सामने नहीं लाई गई हैं और दहशतगर्दों के खिलाफ जारी ऑपरेशन की ताख़ीर पर भी पर्दा पड़ा हुआ है। उन्होंने कहा कि नितिन गडकरी को पहले इस सिलसिले में वजाहत करनी चाहिए। मैं नितिन गडकरी साहब के इस बयान की सख्त मजम्मत करता हूं, कंडेम करता हूं और एक सीनियर कैबिनेट मिनिस्टर होने के नाते हम उनको चैलेंज कर रहे हैं कि वो एलिमेंट्स का नाम बताएं और अगर उनको नाम पता है तो वो गवर्नमेंट को इसका इंफॉर्मेशन दें। और इस तरह के वाहियात बातें करना ये हैदराबाद को बदनाम करने की कोशिश है और हैदराबाद में बसने वाले चाहे मुसलमान हो, सिख हो,
दलित हों, बैकवर्ड क्लास हों, तमाम के तमाम हिंदुस्तान से बेइंतहा मोहब्बत करते और वो गडकरी और आरएसएस से ज़्यादा नेशनलिस्ट हैं। सिर्फ एक म्युनिसिपल इलेक्शन जीतने के लिए पूरे हैदराबाद के हैदराबादियों को ये कहना कि ये नेशनलिस्ट नहीं है, ये हिंदुस्तान से मोहब्बत नहीं करते, मैं इसकी कंडेम करता हूँ और इनको माफ़ी चाहनी चाहिए हैदराबाद की आवाम से। और हैदराबाद की आवाम आने वाले म्युनिसिपल इलेक्शन में बीजेपी और आरएसएस के एजेंडे को समझ चुकी है, डेवलपमेंट की नई बात कर रहे हैं, ये हैदराबादियों को एंटी नेशनलिस्ट कह रहे हैं, इसका जवाब इनको मिल जाएगा म्युनिसिपल इलेक्शन में। हैदराबादियों का फिक्र मत करिए, गडकरी को बताना चाहिए कि भाई ये क्या हो रहा है पठानकोट में। और हम तो ये पूछना चाह रहे हैं गडकरी पे क्यों नहीं बोलते। ये इतना एम्बैरेसिंग है ये पूरे मुल्क के लिए कि होम मिनिस्टर कहते हैं ऑपरेशन ख़त्म हो गया और ट्वीट भी करते हैं और उसके बाद ऑपरेशन चल रहा है। इतना एम्बैरेसिंग है एक इतने बड़े हमारे राष्ट्र के लिए कि जब स्पेसिफिक इंटेलिजेंस हमारे पास है, वो एसपी को किडनैप कर लिया जाता है, हमको मालूम कि लोग घुस चुके हैं, मगर क्या हो रहा है, यानी स्विफ्ट एक्शन लिए बोल के सब लोग बोल रहे हैं और ऑपरेशन इतना लंबा चलता है। तो बड़ा ही निहायती अफसोसनाक बात है ये। और ख़ास तौर से वज़ीर आज़म मोदी जाने के बाद पठानकोट का होना, इस पर गडकरी की क्या राय है, गडकरी बताएं हमको। अजीमतर बलदिया हैदराबाद में कांग्रेस पार्टी अपनी कमजोरियों और खामियों को छुपाने के लिए पार्टी हेडक्वार्टर्स पर मुख्तलिफ प्रोग्राम मुनक्किद कर रही है। सदर पीसीसी उत्तम कुमार रेड्डी ने बलदी इंतखाबात के मंशूर की तैयारी के सिलसिले में मंशूर कमेटी का इजलास मुनक्किद किया। सदर पीसीसी ने सोशल मीडिया के जरिए पार्टी की तशहीर के लिए भी हिकमत अमली को खतियत देने के सिलसिले में मुताल्लिक़ा शोबे के नुमाइंदों के साथ भी मुलाकात की। पार्टी दफ्तर पर टिकट के ख्वाहिशमंद अफराद से दरख्वास्तें भी वसूल की जा रही हैं। मज़कूरा सरगर्मियों से ऐसा लगता है कि कांग्रेस इंतखाबात का संजीदगी से मुकाबला करना चाहती है, लेकिन सदर पीसीसी ने अभी तक इस बात की वजाहत नहीं की है कि कांग्रेस कितने डिवीजन्स पर मुकाबला करेगी। उनका कहना था कि सिलसिले में राब्ता कमेटी में फैसला लिया जाएगा। ये पूछे जाने पर कि पुराने शहर से कांग्रेस मुकाबला करना क्या नहीं चाहती, इस पर उन्होंने कोई वाज़ेह जवाब नहीं दिया, सिर्फ इतना ही कहा कि इसका भी फैसला जायज़ा लेने के बाद किया जाएगा। उत्तम कुमार रेड्डी ने कहा कि हुकूमत गैर कानूनी तरीके से काम कर रही है और बलदी एक्ट में तरमीम का हुकूमत को हक नहीं है। उत्तम कुमार रेड्डी ने कहा कि कांग्रेस पार्टी इस सिलसिले में अदालत से रुजू होगी। तेलंगाना हुकूमत की तरफ से जीएचएमसी एक्ट में तरमीम और बलदी इंतखाबात के अमल की मुद्दत में कमी के खिलाफ कांग्रेस के सीनियर लीडर शशिधर रेड्डी अदालत से रुजू हो गए हैं। शशिधर रेड्डी ने इंतखाबी अमल में मजीद 20 दिनों के इजाफे की दरख्वास्त की है। इम्कान है कि हाई कोर्ट में 4 शंबे को इस दरख्वास्त पर समाअत होगी। तेलंगाना बीजेपी के सदर किशन रेड्डी ने कहा है कि टीआरएस भवन सेक्रेटेरिएट मुंतकिल हो चुका है। मीडिया से बात करते हुए किशन रेड्डी ने कहा कि सेक्रेटेरिएट का इस्तेमाल टीआरएस को मुस्तहकम करने और इंतखाबात में कामयाबी के लिए किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि हुक्मरान जमात बलदी इंतखाबात को लेकर खौफजदा है, इसलिए अब तक वार्ड्स के तहफ़्फ़ुज़ात का ऐलान नहीं किया गया। बलदिया एक्ट में तरमीम करते हुए चोर रास्ते से हुकूमत बलदिया के इख्तियारात हासिल करना चाहती है। उन्होंने बताया कि पसमानदा तबक़ात को हुकूमत सियासी तौर पर मुकाबले का मौका फराहम करना नहीं चाहती। वज़ीर कमर्शियल टैक्स टी श्रीनिवास यादव ने अपोजिशन से सवाल किया है कि क्या वो इंतखाबात चाहते हैं या नहीं। मीडिया से बात करते हुए रियासती वज़ीर ने चैलेंज किया कि अगर हिम्मत है तो अपोजिशन को इंतखाबात का सामना करना चाहिए। उनका कहना था कि जो वक्त दीगर पार्टियों को मिलेगा उतना ही वक्त हुक्मरान जमात को भी मिलेगा। श्रीनिवास यादव ने कहा कि 1955 बलदिया के एक्ट में मामूली तरमीम पर इतना वावेला क्यों मचाया जा रहा है। अवाम को जिस पार्टी पर भरोसा होगा वो उसे ही वोट देंगे। रियासती वजीर ने कहा कि बलदिया का एक्ट बहुत कदीम है, हुकूमत ने इसमें कुछ तब्दीली नहीं की है। तेलंगाना हुकूमत ने प्रमोशन ट्रांसफर के लिए 3 साल की हद को 2 साल करते हुए अहकाम जारी किए हैं। रियासती चीफ सेक्रेटरी ने अपने अहकाम में बताया कि रियासत की तकसीम के बाद आला ओहदों पर ओहदेदारों की कमी के पेश नज़र हुकूमत ने यह फैसला किया है।
احکام میں مزید بتایا گیا کہ اس فیصلے کا اطلاق 31 اگست 2016 تک ہی رہے گا۔ تلنگانہ میں ایم سیٹ 2 مئی کو منعقد ہوگا۔ محکمہ اعلیٰ تعلیم کے صدرنشین پاپی ریڈی نے سال 2016 میں منعقد ہونے والے مسابقتی امتحانات کا شیڈول جاری کیا۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے پاپی ریڈی نے بتایا کہ ایم سیٹ 2 مئی کو، ای سیٹ 12 مئی کو، آئی سیٹ 19 مئی کو، ایٹ سیٹ 27 مئی کو، پی جی ای سیٹ 29 مئی کو اور پی جی لا سیٹ 24 مئی کو اور پی ای سیٹ 11 مئی کو منعقد ہوگا۔ جے اینڈ ایم سیٹ کے انعقاد کی نگرانی کا خیرتآباد اسمبلی حلقے کے تلگو دیشم قائدین اور کارکنوں کی بڑی تعداد نے ٹی آر ایس بھون میں آئی ٹی کے وزیر کے تارک راما کی موجودگی میں ٹی آر ایس میں شمولیت اختیار کی۔ اس موقع پر کہا کہ ٹی آر ایس پارٹی تمام سنہرا تلنگانہ تعمیر کر رہی ہے، اسی سمت حکومت اقدامات بھی کر رہی ہے۔ حکومت کی کارکردگی کو دیکھ کر ہی قائدین اور کارکن بڑی تعداد میں ٹی آر ایس میں شامل ہو رہے ہیں۔ دوسری طرف ٹی آر ایس کے رکن پارلیمنٹ بی نرسیا گوڑ نے الزام لگایا ہے کہ بلدی انتخابات کا فائدہ اٹھانے کے لیے بی جے پی ٹی آر ایس کو نشانہ بنا رہی ہے۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے رکن پارلیمنٹ نے کہا کہ آندھرا پردیش کی تنظیم جدید بل میں تلنگانہ کے لیے ایک بھی منظور کیا گیا تھا، لیکن ٹی آر ایس حکومت کی تمام کوششوں اور تجاویز کے باوجود بھی مرکزی حکومت نے سلسلے میں کوئی فیصلہ نہیں لیا ہے۔ نرسیا گوڑ نے بتایا کہ صدر بی جے پی کشن ریڈی کو ایک مکتوب روانہ کرتے ہوئے ایمس سے متعلق تجاویز سے واقف کروایا گیا اور ان سے اپیل بھی کی گئی ہے کہ ایمس کے حصول کے لیے مرکز سے نمائندگی کی جائے۔ سٹی تلگو دیشم کے صدر گوپی ناتھ نے کہا ہے کہ ٹی آر ایس کچرا پارٹی بن چکی ہے۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے گوپی ناتھ نے کہا کہ ڈرا دھمکا کر دوسری پارٹی کے قائدین کو ٹی آر ایس میں شامل کرنے کی مہم چلائی جا رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ تلگو دیشم قائدین بھلے ہی پارٹی چھوڑ چکے ہیں، لیکن کارکن اب بھی پارٹی میں برقرار ہیں۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ ٹی آر ایس اور ایم آئی ایم کا میئر بننے سے کچھ ہونے والا نہیں ہے۔ تلگو دیشم لیڈر نے دعویٰ کیا کہ میئر تلگو دیشم اور بی جے پی کا بنے گا کیونکہ عوام ہمارے ساتھ ہیں۔ تلنگانہ کانگریس پارٹی کے ترجمان جی نرنجن نے بلدی انتخابات کے عمل کے وقت میں کمی کے فیصلے سے قبل حکومت کو اپوزیشن جماعتوں سے تبادلہ خیال کرنا چاہیے تھا۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے نرنجن نے کہا کہ ٹی آر ایس اقتدار کا غلط استعمال کر رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ انتخابی عمل کو 31 دنوں کے بجائے 15 دن کرنا افسوس کی بات ہے۔ اپوزیشن نے کوئی مطالبہ نہیں کیا تھا، لیکن حکومت نے ایک طرفہ فیصلہ لیا ہے۔ تلگو دیشم تلنگانہ کے صدر ایل رمنا نے کہا ہے کہ کے سی آر خاندان سے حیدرآباد کو بچانے کے لیے این ڈی اے کو کامیاب بنایا جائے۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے رمنا نے کہا کہ 6 جنوری سے تلگو دیشم پارٹی بلدی انتخابات کے لیے 29 ڈویژنز میں اجلاس منعقد کرے گی۔ 9 تاریخ کو پارٹی کا اجلاس منعقد ہوگا۔ رمنا نے بتایا کہ کے سی آر خاندان عوام کو گمراہ کرنے میں ماہر ہے۔ تلنگانہ تحریک کے بعد اقتدار حاصل کیا گیا، لیکن اب تک کتنے وعدے پورے کیے گئے اس بارے میں جواب دینے کے بجائے گمراہ کن بیانات دیے جا رہے ہیں۔ چیف الیکٹورل آفیسر بھنور لال نے کہا ہے کہ جاریہ ماہ کے آخر تک ضلع میدک کے 2 اسمبلی حلقوں کے ضمنی انتخاب کے لیے اعلامیہ جاری کیا جائے گا۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ نارائن کھیڑ کے ساتھ پٹنچرو کے ضمنی انتخاب کے لیے الیکشن کمیشن تیاریاں کر رہا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ پٹنچرو کے موجودہ رکن اسمبلی مہیپال ریڈی مقامی کورٹ کی طرف سے سنائی گئی 2.5 سال کی قید کی سزا کا سامنا کر رہے ہیں۔ اس کے خلاف رگھو نندن نے ان کو نااہل قرار دینے کے لیے عدالت میں درخواست داخل کی ہے۔ عدالت کے فیصلے کی کاپی ملنے کے بعد الیکشن کمیشن اس سلسلے میں فیصلہ لے گا۔ حکومت کی طرف سے ڈبل بیڈ روم مکانات کی فراہمی کے اعلان پر غریب عوام کو کافی امیدیں وابستہ ہیں۔ کئی افراد کو مختلف دفاتر کے چکر کاٹتے ہوئے دیکھا گیا۔ وزیر امکنہ اندرا کرن ریڈی نے واضح کر دیا ہے کہ مستحق افراد کو مکانات مکمل سروے کے بعد ہی الاٹ کیے جائیں گے، لیکن شہر کے بعض مقامات پر پیسے لے کر درخواست فارم
فراہم کیے جا رہے ہیں۔ کلکٹر دفتر کے باہر بھی 100 روپے لے کر درخواست فارم فروخت کیے گئے۔ عوام کو چاہیے کہ حکومت کی اس اسکیم میں کسی خانگی فرد سے درخواست نہ لیں، صرف اپنے علاقے میں سروے ہونے کا انتظار کریں۔ سنجیویا پارک میں روز گارڈن کا افتتاح عمل میں آیا۔ نائب وزیر اعلیٰ محمد محمود علی، وزیر داخلہ نرسمہا ریڈی، وزیر انفارمیشن اور ٹیکنالوجی کے ٹی راما راؤ اور دیگر نے اس تقریب میں شرکت کی۔ نائب وزیر اعلیٰ نے اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے کہا کہ حیدرآباد کو عالمی طرز کا شہر بنانے کے لیے حکومت پابند عہد ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس پارک کے قریب 2.5 ایکڑ پر جلد ہی ایک اور پارک تعمیر کیا جائے گا۔ روز گارڈن میں 650 سے زائد نہایت خوبصورت پھولوں کی اقسام کو عوام کے مشاہدے کے لیے رکھا گیا ہے۔ قائد مجلس و مینیجنگ ڈائریکٹر دکن کالج آف میڈیکل سائنسز اکبر الدین اویسی نے اویسی ہاسپٹل اینڈ ریسرچ سینٹر میں فری میڈیکل کیمپ کا افتتاح انجام دیا۔ یہ کیمپ ہفتہ 9 جنوری تک جاری رہے گا۔ کیمپ کے دوران جنرل میڈیسن، جنرل سرجری، پیڈیاٹرکس، گائنکس، ENT کے مریضوں کے لیے رجسٹریشن و تشخیص کی مفت سہولت حاصل رہے گی۔ جنرل وارڈ میں داخلہ مفت رہے گا۔ عام نوعیت کے طبی معالجات، ایکس رے اور ECG وغیرہ پر 25% کی رعایت رہے گی۔ براڈ اسپیشلٹیز کے جنرل سرجری کے آپریشن پر بھی 25% رعایت رہے گی۔ رکن اسمبلی چارمینار سید احمد پاشا قادری نے فتح دروازے کے مختلف محلہ جات کا دورہ کیا۔ مقامی عوام نے بعض مقامات پر سڑکوں کی خستہ حالت، ڈرینیج کے مسائل اور اسٹریٹ لائٹس کی ناقص کارکردگی کی شکایات کی۔ رکن اسمبلی نے متعلقہ محکمہ جات کے اعلیٰ عہدیداروں کے ساتھ دورہ کرتے ہوئے تمام شکایات کا جائزہ لیا اور عوام کو تیقن دیا کہ جلد سے جلد وہ ان شکایات کی یکسوئی کروائیں گے۔ پانی کی منظور روکے پرسوں جو کاموں کا افتتاح ہوا اس میں اس کا بھی افتتاح ہوا۔ انشاءاللہ وہ روڈ پڑیں گے۔ البتہ ڈرینیج کی لائن چینج کرنے کے لیے بتا رہے ہیں، اس کا اسٹیمیٹ بنے گا، اس کو بھی زیادہ ٹائم لگتا، بعد میں منظوری ہوں گی۔ یہ تمام بلدی برقی آبرسانی مسائل کی یکسوئی میں مجلس اتحاد المسلمین 3 رات کوشش کریے۔ عوام جہاں سے بھی کوئی شکایت کرتے ہیں ہم اس کو فوری حل کراتے ہیں، جو ہم دیکھتے ہیں وہ بھی حل کرتے ہیں، جو عوام کے پاس شکایت ہے اس کو بھی ہم دور کر کے ان کو سہولت پہنچاتے ہیں۔ شکریہ۔ رکن اسمبلی ملک پیٹ احمد بلالہ نے اپنے حلقے کے مختلف علاقوں کا دورہ کرتے ہوئے مجلس کی نمائندگی پر منظور شدہ کمیونٹی ہالز کی تعمیر کا افتتاح کیا اور سالار پکوان گیس اسکیم کے تحت ضرورت مند خاندانوں میں 25 اسٹوو، سلنڈرز اور کنیکشن کے دستاویزات تقسیم کیے۔ رکن اسمبلی نے جھٹپٹ نگر میں 13 سلنڈرز تقسیم کیے اور کمیونٹی ہال کے توسیع فلور کا افتتاح کیا۔ اس کے بعد ترک مسکراہٹ میں 12 لاکھ روپے کی لاگت سے تعمیر شدہ کمیونٹی ہال کا افتتاح کیا۔ اس کے علاوہ فرحت نگر میں سالار پکوان گیس اسکیم کے تحت 12 سلنڈرز تقسیم کیے گئے۔ انہوں نے اس موقع پر جمع شدہ عوام سے ملاقات کی اور ان کے مسائل سے بھی واقفیت حاصل کی۔ حلقہ اسمبلی کاروان کے بعض علاقوں حکیم پیٹ، ندیم کالونی، شہادین تالاب سے متصل محلہ جات میں مچھروں کی کثرت اور اس سے پیدا ہونے والی بیماریوں کے سدباب کے لیے رکن اسمبلی کوثر محی الدین نے اعلیٰ عہدیداروں اور زونل کمشنر کے ہمراہ ان علاقوں کا دورہ کیا۔ صفائی و دیگر ضروری کاموں کو جنگی خطوط پر مکمل کرواتے ہوئے مچھروں کی بہتات و افزائش پر کنٹرول کرنے کی انہوں نے ہدایت دی۔ تلنگانہ کے ائمہ اور موذنین کو وظیفے کی درخواستیں داخل کرنے کے لیے مشکلات پیش آ رہی ہیں۔ مختلف مساجد کے امام اور مؤذن اپنی درخواستیں داخل کرنے کے لیے جب وقف بورڈ کے دفتر پہنچے تو ان کی درخواستیں لینے کے لیے کوئی بھی موجود نہیں تھا۔ وہ وقف بورڈ کی خوبصورت عمارت کی ہر منزل پر ملازمین سے پوچھتے رہے لیکن انہیں مایوسی ہوئی۔ امارت ملت اسلامیہ آندھرا پردیش کے تحت منائے جانے والے یاد فاضل و عاقل کے سلسلے میں 6 جنوری بروز چہارشنبہ بعد نماز عشاء بمقام حسامیہ منزل پنج شام میں غیر طرحی نعتیہ مشاعرہ منعقد ہوگا۔ اس مشاعرے میں شہر و اضلاع کے شعراء کرام کو مدعو کیا گیا ہے۔ محمد ضیاء عرفان قادری نظامت کے فرائض انجام دیں گے۔ بعد نماز مغرب آثار مبارک صلی اللہ علیہ وسلم برائے خواتین
اور بعد نماز عشاء مرد حضرات کے لیے مقرر ہے۔ مولانا محمد حسام الدین ثانی جعفر پاشا ان پروگراموں کی نگرانی کریں گے۔ شہر میں آٹو ڈرائیورز کے نامناسب رویے، مسافرین کو پیش آ رہی مشکلات اور عوام کی شکایتوں پر کی گئی کارروائی کے سلسلے میں 300 آٹو ڈرائیورز کی کاؤنسلنگ کی گئی۔ اس موقع پر ٹریفک ڈی سی پی رگھو نندن ریڈی نے بتایا کہ عوام سے ملنے والی شکایتیں زیادہ تر آٹوز میں میٹرز نہ ہونے سے متعلق تھی، جبکہ بعض آٹو ڈرائیورز کے پاس لائسنس نہ ہونے کا بھی پتہ چلا۔ انہوں نے بتایا کہ 300 آٹو ڈرائیورز کی کاؤنسلنگ کی گئی۔ ان کا کہنا تھا کہ اگر مسلسل کسی بھی آٹو ڈرائیورز کے خلاف شکایتیں موصول ہوتی ہیں تو اسے جیل بھیج دیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ ٹریفک پولیس صرف آٹو ڈرائیورز کے خلاف نہیں بلکہ شہر کو حادثوں سے پاک بنانے کے لیے بھی اقدامات کر رہی ہے۔ اسٹیٹ بینک آف حیدرآباد کے ملازمین کی یونین AIBEA اپنے مسائل کی یکسوئی کے لیے 8 جنوری سے ملکگیر سطح پر ہڑتال کرے گی۔ اس سلسلے میں اسٹیٹ بینک آف حیدرآباد کے روبرو تنظیم کی طرف سے احتجاجی دھرنا منظم کیا گیا۔ تنظیم کے جنرل سیکرٹری BS رام بابو نے میڈیا کو بتایا کہ انتظامیہ ملازمین کی خدمات کے شرائط کو تبدیل کرنے کی کوشش کر رہا ہے، جس کا حکومت اور انتظامیہ کو حق حاصل نہیں ہے۔ انہوں نے بتایا کہ انتظامیہ ملازمین کے تبادلے دور دراز علاقوں کو کرنے کے علاوہ اوقات کار میں بھی تبدیلیاں لانے کی کوشش کر رہا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ اگر حکومت ان کے مطالبات پر عمل آوری نہیں کرتی ہے تو تنظیم غیر معینہ مدت کے لیے ہڑتال کر سکتی ہے۔ ریاست کے 17,000 ملازمین اس ہڑتال میں حصہ لیں گے۔ بارکس کے اہم عوامی لیڈر صالح باحمد نے اپنے قبیلے کے ارکان اور حامیوں کے ساتھ مجلس میں شامل ہونے کا اعلان کیا ہے۔ اپنے دفتر پر ایک پریس کانفرنس کرتے ہوئے صالح باحمد نے بتایا کہ قریب مسلم بچوں میں تعلیمی انقلاب کے لیے مجلسی قائدین کی جدوجہد اور اقدامات نے انہیں کافی متاثر کیا ہے اور اسی وجہ سے MBT چھوڑ کر وہ مجلس میں شامل ہو رہے ہیں۔ میں صالح باحمد جو MBT سے شمولیت کر رہا ہوں MIM میں، اس لیے کہ جیسے وہاں پر جیسے بچوں کی تعلیم کے لیے اسکولز اور جیسے ہاسٹلز جو کھول رہے ہیں، اس کو دیکھ کر میرا بھی دل بولا کہ تھوڑا یہ بڑی جماعت ہے، اس لیے کہ جیسے وہاں پر ہم بھی ان سے جڑ کر کچھ کام کر سکتے ہیں، اس لیے کہ ہم MIM میں شمولیت کر رہے ہیں۔ بس انشاءاللہ آپ کو موقع ملا ہمارے کو تو انشاءاللہ پہلے جو کام کرے اس سے بڑھ کر کام کر کے بتائیں گے انشاءاللہ۔ ساؤتھ زون پولیس کی طرف سے سود خوروں کی ہراسانی کا شکار متاثرہ افراد سے پولیس سے رجوع ہونے کی اپیل کا بہتر رد عمل سامنے آیا ہے۔ سود خوروں کی ہراسانی کا شکار متاثرہ افراد نے منگل کو پولیس عہدیداروں سے ملاقات کرتے ہوئے ان کے ساتھ کی جا رہی زیادتیوں سے واقف کروایا۔ متاثرہ خاتون منی نے بتایا کہ انہوں نے اپنے بھانجے عرفان سے لیے گئے قرض کو ادا کر دیا تھا اور 3.5 لاکھ روپے بھی ادا کیے، لیکن اس کے باوجود بھی انہیں سود ادا کرنے کے لیے ہراساں کیا جا رہا ہے۔ چکن کا کاروبار کرنے والے کلیم نے بتایا کہ انہوں نے سلیم، ریاض مقیت اور ایک خاتون سے 18 لاکھ روپے کا جملہ قرض لیا تھا، جبکہ اب تک وہ 54 لاکھ روپے ادا کر چکے ہیں۔ اب بھی انہیں رقم دینے کا مطالبہ کرتے ہوئے ہراساں کیا جا رہا ہے۔ مصری گنج کی ساکن شرونتی نے بتایا کہ ونسلی پورم کے مہیش نامی سود خور سے انہوں نے 4 لاکھ روپے کا قرض لیا تھا، جبکہ وہ 21 لاکھ روپے ادا کر چکی ہیں۔ اس کے باوجود بھی انہیں ہراساں کیا جاتا ہے۔ بعد میں ایڈیشنل DCP بابو راؤ نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ سود خوروں کے خلاف ساؤتھ زون پولیس نے کارروائی کا آغاز کیا ہے اور پیر کو 56 سود خوروں کو تحویل میں لیتے ہوئے ان کی کاؤنسلنگ کی گئی۔ انہوں نے بتایا کہ قرض کی رقم سے زائد سود وصول کیا جا چکا ہے اور اب بھی سود خوروں کی ہراسانی جاری ہے۔ انہوں نے کہا کہ پولیس تمام واقعات کا جائزہ لے گی اور ہراساں کرنے والے سود خوروں کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ میرا نام شرونتی ہے۔ میں فائنینشیئر کے ہاتھ سے 4 لاکھ لیے، وہ بھی 1 لاکھ میرے ماں لیے، بعد میں 3 لاکھ لیے، اس کو میں ابھی تک 21 لاکھ 10,000 بھری ہوں اور 32 لاکھ بھرنے کے لیے بولتے ہیں، نہیں تو 48 لاکھ بھرنے کے لیے بولتے ہیں۔ میرے پاس سے 10 to 14 چیکس لیے، ایک دن تو 10 چیکس لیے، بلینک چیکس۔ اگر آج 2 دن میں آپ 1,50,000 نہیں دیے تو
वो 10 चेक्स 10 फाइनेंशियल्स को देके 10 नॉन बेलेबल वारंट्स मंगा तुम्हें बोल के मेरे को बहुत डराए, ऐसे डराते रहते थे। इसीलिए मैं उनको किधर से भी लाके रिलेटिव्स के पास से गोल्ड रखे, कुछ ना कुछ करके उसको इंटरेस्ट भरती आई अभी तक। अभी इसीलिए मेरा घर भी सीज हो गया। तुम क्या कर ले सकती हो कर लो, पुलिस कुछ भी नहीं कर सकती मेरे को बोल के बोलता था। इतना अवेयरनेस नहीं थी तब, नहीं तो तभी आके बोलते थे। डायरेक्ट पुलिस स्टेशन को नहीं तो डीसीपी ऑफिस को जाकर कंप्लेंट कर लो बोल के बोलने से आज 15 लोग डीसीपी ऑफिस का कंप्लेंट दिए थे। वो 15 लोगों को कंसर्न्ड पुलिस ऑफिसर्स को बुला के डीसीपी साहब ने हुक्म दिया, ये लोगों के पास से कंप्लेंट ले लेके केस नमूद करके इन्वेस्टिगेशन करके इमीडिएटली सख्त कार्रवाई करने के लिए वो लोगों को हुक्म दिया गया। बिना डर आके कंप्लेंट दे सकते, हम जो सूदखोर है वो लोगों पर बराबर कानून की तरफ से सख्त कार्रवाई कर लेंगे। इस्लाम कबूल कर चुकी खातून की मौत के बाद उसकी लाश के हुसूल के लिए शौहर और मुतवफ़िया के रिश्तेदारों के दरमियान बहस व तकरार का वाक़या पेश आया है। बिलाखिर हुकाम ने प्रियंका, जिसने इस्लाम कबूल करने के बाद अपना नाम अरीबा रखा था, उसकी लाश उनके शौहर जुनैद हाशमी के हवाले की। तफसीलात के मुताबिक जुनैद से प्रियंका की मुलाकात 2006 में हुई थी और उसके बाद जुनैद मुलाजमत के लिए बैरून मुल्क चले गए। 2011 में उन्होंने प्रियंका की तरफ से इस्लाम कबूल करने के बाद शादी की और उनके 2 बच्चे भी हैं। 31 दिसंबर को अरीबा अपने वालिदैन के घर गई थी और 3 दिन बाद जो वापस नगर अपने मकान लौटी तो उसने खुदकुशी कर ली। जुनैद ने अपनी अहलिया अरीबा की मौत पर शुबहात का इजहार किया। उन्होंने मुतालबा किया कि अरीबा की मौत की तहकीकात की जानी चाहिए। इससे पहले अरीबा के वालिदैन उसकी आखिरी रस्मात अपने तौर पर अदा करना चाहते थे, लेकिन जुनैद अपनी अहलिया की तदफीन पर अटल थे और उनके मुतालबे और शौहर होने के हक़ के पेश नज़र हुक्काम ने अरीबा की लाश जुनैद के हवाले की। पुलिस ने पीर की रात दरगाह बोराबंडा के इलाकों अन्नानगर, साइड 3, अल्लाहपुर और दीगर इलाकों में घर घर तलाशी मुहिम चलाई। इस मुहिम में दर्जनों पुलिस मुलाजमीन ने हिस्सा लिया। इस कार्रवाई के दौरान 47 अफराद को तहवील में लिया गया, जिनमें 13 हिस्ट्री शीटर्स भी शामिल हैं। गिरफ्तार शुदगान में उत्तर प्रदेश और बिहार के साकिनान भी शामिल थे। ये मुहिम वेस्ट जोन के डीसीपी वेंकटेश्वर राव की निगरानी में चलाई गई, जिसमें 63 बाइक्स और 13 ऑटोज को जब्त कर लिया गया। वेंकटेश्वर राव ने मीडिया को बताया कि जराइम की रोकथाम के लिए यह मुहिम चलाई गई है। कमलानगर चेतनापुरी के इलाके में एक तालिबा की मुश्तबा मौत का वाक़या पेश आया है। तफसीलात के मुताबिक इंटर साल दुबम में ज़ेर तालीम चंद्रकला की लाश मंगल की सुबह उसके मकान के सामने पड़ी हुई पाई गई। साफ सफाई करने वाले अमले ने लाश देखकर घर वालों को इत्तला दी। मुतवफ़िया के वालिद तुकाराम गेट पुलिस के इंस्पेक्टर बताए गए हैं। इत्तला मिलते ही पुलिस ने मुकाम वाक़या पहुंचकर लाश को दवाखाना मुंतकिल किया। चंद्रकला ने खुदकुशी की है या फिर इमारत से गिरकर उसकी मौत वाक़ हुई है, इस सिलसिले में तहक़ीक़ात की जा रही हैं। बोयनपल्ली में खातून सारिका ने अंधेरे का फ़ायदा उठाते हुए खातून के गले से 4.5 तोले का तिलाई मंगलसूत्र छीनकर फरार हो गई। तफसीलात के मुताबिक दिलखुश नगर के इलाके में पीर 3 बजे से रात 8 बजे तक बरक़ी सरबराही मौजूद थी, जिसका फ़ायदा उठाते हुए एक चालाक सारिका मकान में दाखिल होकर मकान की मालिका से पीने के लिए पानी मांगा। उसे जब पीने के लिए पानी दिया गया तो उसने खातून की आंखों में पाउडर डाला और उसके गले से तिलाई मंगलसूत्र छीनकर फरार हो गई। मुतासरा खातून ने सिलसिले में बोयनपल्ली में शिकायत भी दर्ज कराई है। सरूर नगर के इलाके में एक टिम्बर डिपो में आग लगने से लकड़ी का स्टॉक जलकर खाकिस्तान हो गया। तफसीलात के मुताबिक पीर की रात गोदाम में अचानक 2 गैस सिलेंडर्स फट पड़े, जिसकी वजह से आग के शोलों ने चंद लम्हों में ही सारे गोदाम को अपनी लपेट में ले लिया। फायर ब्रिगेड ने कोशिश करते हुए आग पर काबू पाया। वनस्थलीपुरम पुलिस ने एक होटल पर धावा करते हुए जुआ खेलने के इल्जाम में 3 अफराद को गिरफ्तार कर लिया। मंगल की दरमियानी शब पुलिस ने एक मुसद्दक़ इत्तला पर कार्रवाई करते हुए होटल पर धावा किया, जहां पर जुआ खेला जा रहा था। पुलिस ने गिरफ्तार शुदा अफराद के पास से 16 सेलफोन, 68,000 रुपये नकद रकम, बैरूनी करेंसी और 3 कारें भी जब्त कर ली हैं। आखिर में सुर्खियों पर एक बार फिर नजर डालते हैं। जिले वरंगल में KTPP के दूसरे यूनिट का आगाज, वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने किया इफ्तिताह।
حیدرآباد کا ہر شہری نتن گڈکری اور RSS سے زیادہ قوم پرست ہے، مرکزی وزیر کے ریمارکس کی صدر مجلس بیرسٹر اویسی نے کی مذمت۔ GHMC ایکٹ میں ترمیم پر اپوزیشن کی حکومت پر تنقید، ریاستی وزیر نے کہا غیر ضروری واویلا مچایا جا رہا ہے۔ تلنگانہ میں 2 مئی کو MCET منعقد ہوگا، محکمہ اعلیٰ تعلیم نے مسابقتی امتحانات کا شیڈیول جاری کر دیا۔ بوئن پلی میں خاتون کی آنکھوں میں پاؤڈر پھینک کر طلائی چین چھین لی گئی۔ اور سود خوروں کی ہراسانی کا شکار متاثرین سے ساؤتھ زون پولیس کی اپیل کا مثبت رد عمل، کئی افراد پولیس سے رجوع۔ اسی کے ساتھ ہی خبرنامہ اختتام کو پہنچا۔ اللہ حافظ۔